अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आजकल हमारे मुल्क में सैलाब की तबाहकारियाँ हैं। बहुत ज़्यादा इस दफ़ा सैलाब ने मुल्क में तबाहकारियाँ मचाई हैं और जो लोगों का वो कोई पुरसाने हाल नहीं है नाज़रीन। ना उनके सर पे छत है, ना पैरों के नीचे ज़मीन है कि वो जहाँ पे अपनी ज़िंदगी गुजार सकें, और इसके अलावा खाने पीने की भी बहुत किल्लत है। इस ज़िम्न में नाज़रीन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि बारिशें थोड़ी सी थमी हैं और पानी भी नीचे आना शुरू हुआ है। दूसरी तरफ नाज़रीन हम देखते हैं कि अमदाद का सिलसिला भी जारी सारी है और फ़ंड रेजिंग स्कीम्स बहुत निकली हैं, और इसके अलावा जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उन्होंने भी ख़ती रकम देने का ऐलान किया है। इसमें अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका और इसके अलावा सऊदी अरब, चीन और तुर्की की तरफ से एक रकम मिलने की उम्मीद है। नाज़रीन, मुल्क की सतह पे हम देखते हैं कि तमाम पार्टी के जो लीडरान हैं वो अपनी अपनी जगह पे निकले हुए हैं। स्पेशली हम लोग यहाँ पे मैं तज़किरा करूँगी मरियम नवाज़ साहिबा का कि जिन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों पे दौरा किया, और उनकी हम वीडियोज़, उनकी पिक्स सामने आई हैं जो दिल को मोह लेने वाली हैं। उनकी नाज़रीन एक वीडियो सामने आई जिसमें हम देखते हैं पिक्स, मुख्तलिफ़ पिक्स हैं नाज़रीन। उसमें हमने देखा कि वो ब्लैक ड्रेस में, जब उनका पहला विज़िट था, जब वो लोगों के दरमियान में गई, उनके दरमियान में घुल मिल गई नाज़रीन, और लोग भी उनको अपने दरमियान पाकर बहुत खुश हुए। लेकिन नाज़रीन हम देखते हैं कि यहाँ पे भी जो मुखालफिन थे, उनके मुखालफिन ने कोई मौका नहीं छोड़ा इस बात को पकड़ने का, और उनको नाज़रीन उनके ब्लैक ड्रेस की वजह से उनको एंजेलिना जोली से तशबीह दी जा रही है कि मरियम नवाज़ साहिबा ने शायद उनकी कॉपी की हो। तो नाज़रीन एक यहाँ पे तो मैं एक बात करना चाहूँगी कि जिन लोगों ने उनके साथ रिजेम्बलेंस दी है कि वो वहाँ पे उनकी कॉपी कर रही हैं, तो मैं यहाँ कहना चाहूँगी कि जो मरियम नवाज़ शरीफ का जो कद काट है वो एंजेलिना जोली से बहुत बढ़कर है। ठीक है, वो उस एंजेलिना जोली वहाँ तक पहुँच ही नहीं सकती जहाँ पर मरियम नवाज़ शरीफ का कद काट है। तो मेरा ख़्याल है उनके साथ उनको मिलाना ये बहुत बड़ी इंसल्ट है मरियम नवाज़ साहिबा की। तो मिलाने वाले आप लोग जानते हैं कि ये पीटीआई के जो फॉलोअर्स हैं, पीटीआई की जो सोशल मीडिया टीम है, वही इतना उनको ट्रोल किया जा रहा है। और जैसे नाज़रीन कहा जाता है ना कि मक्खी सारा जिस्म छोड़ के वो ज़ख़म पर ही बैठती है, और सारी अच्छी जगह को छोड़ के उसको गंदगी ही नज़र आती है, वो गंदगी पर ही जाके बैठती है। तो यही नाज़रीन ये पीटीआई के फॉलोअर्स का भी हाल है कि उन्होंने ये नहीं देखा कि लोग उनको पाके अपने दरमियान में कैसे खुश हुए, उनके साथ बगलगीर हो रहे हैं, और थोड़े अरसे के लिए उन्होंने अपने गम भुला दिए। उनके चेहरे पे खुशी आ गई मरियम नवाज़ साहिबा को अपने दरमियान में पाकर। लेकिन उन्होंने देखा भी तो क्या देखा कि इन्होंने ब्लैक ड्रेस पहना है। अब जहाँ तक नाज़रीन ब्लैक ड्रेस की बात है, तो वहाँ पर मैं आपसे ये बात करना चाहूँ कि आप लोगों को भी पता है कि नाज़रीन कि हम लोगों का जिस तबके से ताल्लुक़ है, एशिया में जिस तबके से ताल्लुक़ है हम लोगों का, हम पाकिस्तानी हैं हमारे यहाँ पे। और इसके अलावा नाज़रीन अगर आप बाहर के ममालिक में भी देखें कि जहाँ पे कोई गमी हो जाती है, कोई फातगी हो जाती है, तो वहाँ पे ब्लैक ड्रेस को तरजीह दी जाती है। काले ड्रेस को नाज़रीन एक गम और अफसोस और सोग की अलामत भी समझा जाता है। एक नाज़रीन वैसे तो सारे रंग ही अच्छे होते हैं, लेकिन नाज़रीन बाज़ रंगों को जैसे मंसूब कर दिया जाता है बाज़ जज्बात के साथ, तो इसी तरीके से ब्लैक रंग को मंसूब कर दिया गया। तो वो यही सोच के मरियम नवाज़ साहिबा ब्लैक ड्रेस पहन के गई, और उनको जनाब पिंक पॉइंट किया गया कि ये जनाब उन्होंने उनकी कॉपी की है। हालांकि मेरा नहीं ख्याल कि मरियम नवाज़ साहिबा का ये स्ट्रक्चर है कि वो जो एंजेलिना जोली को कॉपी करेंगी। कहाँ मरियम नवाज़ साहिबा और कहाँ एंजेलिना जोली। दूसरा नाज़रीन फिर हमें नज़र आया कि वो वाइट ड्रेस में अगला विज़िट उनका था, उसमें भी हमें दिल को मोह लेने वाली तस्वीरें सामने आई। बच्चों को वो पैकेट्स बांटते हुए नज़र आती हैं, और बच्चे भी उनको अपने दरमियान में पाकर खुश होते हैं। जो औरतें होती हैं, जो बूढ़ी ख़वातीन होती हैं, वो उनको अपने दुख दर्द बता रही हैं, और वो बता रही हैं कि हमें अब तक क्या मिला है क्या नहीं मिला। और उसके बाद हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ी खेप जो है खुराक की और टेंट की मुख्तलिफ़ अद्वियात की उन तक पहुँचाई जाती है। तो यहाँ पे भी नाज़रीन जब वो तकरीर कर रही थी तो स्टूल टूट गया और वो नीचे गिर गई। तो इस बात पे भी उनको खूब ट्रोल किया जा रहा है, और कहा जा रहा है कि देखें जनाब झूठ, इतना उन्होंने झूठ बोला कि झूठ बर्दाश्त नहीं कर सका, और वो उनका स्टूल टूट गया, स्टूल बर्दाश्त नहीं कर सका उनका झूठ। तो बस अब क्या कहा जा सकता है नाज़रीन कि इन लोगों ने वो ऐनकें लगाई हुई हैं कि उस ऐनक से वो वही देखते हैं कि जो ये देखना चाहते हैं। इनको वो ऐनक लगानी चाहिए नाज़रीन कि जहाँ से ये वो देख सकें कि जो हम आवाम देखते हैं, हम लोग देखते हैं। उनके दुख दर्द देखने चाहिए, उनकी कसम पुरसी के हालात देखने चाहिए, उनका भूख, उनका नंग देखना चाहिए कि जो इन लोगों को नज़र नहीं आ रहा है। इन लोगों को नज़र भी क्या आ रहा है कि वो स्टूल से नीचे गिर गई, उन्होंने ब्लैक ड्रेस क्यों पहना हुआ है, और ये उनके साथ सोशल वो तस्वीरें क्यों उनकी बनाई जा रही हैं।
اب جب ان کے عمران خان صاحب جب جاتے ہیں کیٹ واک کرتے ہوئے ناظرین، وہ بھی آپ نے سین دیکھا ہوگا کہ ان کی کیسے وہ ویڈیو انہوں نے وائرل کی کہ ایک تو ناظرین عمران خان کا صاحب کو آپ نے دیکھا، انہوں نے جو جتنے بھی سروے کیے وہ ہیلی کاپٹر پہ وہ بس نظر آ رہے ہیں اور ویونگ کر رہے ہیں۔ ابھی کوئی 1-2 دن پہلے ان کے محمود خان جو ہیں KPK کے، وہ بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ بھی اوپر ہیلی کاپٹر سے ویونگ کر رہے ہیں اور اسمائل دے رہے ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں، ان کو اسمائل دے رہے ہیں، ان کو ہاتھ ہلا رہے ہیں۔ اب آپ سوچیں کہ ان کو کیا نیچے سے لوگوں کو اوپر نظر آ رہا ہوگا کہ ہیلی کاپٹر میں ہمیں کون دیکھ رہا ہے، کون ویو کر رہا ہے، کون اسمائل دے رہا ہے۔ ان کے حالات اتنے برے جا رہے ہیں، وہ بیچارے کھانے پینے کو ان کے پاس ہے نہیں، بچے ان کے پاس رو رہے ہیں، بلک رہے ہیں، اور آپ اوپر سے ان کو اسمائل دے رہے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ اوپر سے کوئی چلیں، آپ اگر ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہی ان کو آپ دیکھ رہے ہیں، ان کا نظارہ دیکھ رہے ہیں، آپ انجوائے کر رہے ہیں، تو آپ وہیں سے ان کو خوراک ہی پھینک دیتے، آپ ان کو خوراک ہی دے دیتے، جیسے ہم شہباز شریف کو دیکھتے ہیں۔ پھر آپ لوگ ناظرین، آپ کہتے ہیں، میری جب ویڈیوز دیکھتے ہیں، آپ یہ دیکھتے ہیں، آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ ایک ہی سائڈ کا تجزیہ کیوں کرتی ہیں، آپ دونوں طرف کا تجزیہ کیوں نہیں کرتے، تو میں کیا کروں؟ آپ بتائیں میں کیا کروں؟ مجھے کوئی ایسی ویڈیو نظر نہیں آئی عمران خان صاحب کی کہ جس میں وہ ان لوگوں کو کھانا دے رہے ہوں، ان لوگوں کو کوئی خوراک فراہم کر رہے ہوں، نہ محمود خان صاحب کی کسی کی مجھے نظر نہیں آئی۔ نظر کس کی آتی ہے؟ مریم نواز کی نظر آتی ہے، شہباز شریف کی نظر آتی ہے۔ تو پھر میں کیا کروں؟ میں ان کا نام لینے پہ پھر مجبور ہو جاتی ہوں۔ ناظرین، ان کو ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ اینٹیں رکھی ہوئی ہیں، لیکن وہ جناب اینٹیں ہٹ کے وہ نیچے پانی میں سے گزر رہے ہیں، اور وائٹ ٹینٹ پانی میں کیچڑ والے ایریے میں سائڈوں پہ وائٹ ٹینٹ لگا دیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب گزریں گے۔ تو ناظرین، یہ تو ان کی کیٹ واک کا اور ان کی دریا دلی کا اور ہمدردی کا حالات تھے۔ تو ناظرین، اچھا یہ تو ایک طرف ایک بات ہے، دوسری طرف ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ سارا ملک لگا ہوا ہے، اور آرمی نے بھی جس طرح سے 6 ستمبر کی تقریبات ہوتی ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہے، وہ پوسٹ پون کر دی ہے کہ جو حالات چل رہے ہیں اس کے تناظر میں بہت اچھا سٹیپ ہے، بہت بہترین سٹیپ ہے، میں کہتی ہوں ویل ڈن آرمی۔ لیکن دوسری طرف ہمارے جو علوی صاحب ہیں، ہمارے تو خیر نہیں کیونکہ وہ PTI کے صدر ہیں، وہ انہوں نے اپنے آپ کو جس طرح سے جو ان کی حرکات رہی ہیں ناظرین، انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ PTI کے صدر ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا ناظرین، 25ویں سالگرہ تو ایوان صدر میں منعقد کی جا رہی ہے، کیونکہ ناظرین ان کو اندازہ تو تھا کہ یہ میرا آخری سال ہے اس ایوان صدر میں، اگلے سال تو میں ہوں گا نہیں، چلیں جاتے جاتے کچھ تصویریں ہو جائیں، کچھ ویڈیوز ہو جائیں، تاکہ میں اپنے جو میرے نواسے جو میرے ہوں گے، پوتے پوتیاں ہوں گے، ان کے دکھاؤں گا میں کہ میں نے 50ویں سالگرہ جناب ایوان صدر میں منائی تھی۔ میں جیسے کہ ناظرین میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو PTI کے جو آدھی سے زیادہ وہ لوگ ہیں ناظرین جو پہلی دفعہ قومی اسمبلی میں پہنچے، PM ہاؤس میں پہنچے اور ایوان صدر میں پہنچے، تو ان سے اس قسم کی توقعات آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن چلیں اگر وہ صدر بن ہی گئے تھے تو تھوڑا سا وہ ایک اچھے سے جیسچر کا مظاہرہ کرتے، اور آپ وہ نہ وہ کرتے، بلکہ وہ یہی اپنی جو سالگرہ تھی وہ جا کے ایسے سیلاب زدگان کے درمیان میں جاتے، اور وہ جتنا بھی جو وہاں پہ انہوں نے جو خرچہ کیا، اتنا انہوں نے جو عیاشیاں کیں، بظاہر تو انہوں نے یہ شو کیا کہ یتیم لوگ بچوں کو بلا لیا گیا، وہاں پہ چند یتیم بچوں کو بلا کے کیک کاٹ لیا گیا، شو تو انہوں نے یہی کیا، لیکن اگر وہ بہت اچھا ہوتا کہ یہی کیک اور یہی وہ کھانا پینا ان سیلاب زدگان کے درمیان میں کرتے تو اور اچھا ہوتا، ان کو اتنی تنقید کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ دوسری طرف ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بیرسٹر صاحب نے کو جب کہا گیا کہ جلسے وغیرہ روک دیے جائیں، تو انہوں نے کہا کہ انقلاب ہے، انقلاب تو رکتا نہیں ہے، سیلاب تو آنے جانے والی چیز ہے۔ اسی طریقے سے کنول شوذب کا بھی بیان آپ کے سامنے آیا، اور 2 دن پہلے ناظرین یہ BBC لندن کو ان کی ایک پارلیمنٹیرین ہیں شاندانہ نے بیان دیا، انہوں نے کہا کہ ان کو چندہ نہ دیا جائے، ان کو امداد نہ دی جائے پاکستانی لیڈران کو، کیونکہ یہ کرپٹ ہیں۔ بس آپ اندازہ کریں ناظرین، ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستانی لیڈران کرپٹ ہیں، ان کو امداد نہ دیں، ان کو وہ سسکتی بلکتی آوازیں سنائی نہیں دے رہی، ان کو بچوں کے چہرے نظر نہیں آ رہے، ان کو روتی مائیں نظر نہیں آ رہی، ان کو غم زدہ افسردہ باپ نظر نہیں آ رہے کہ جن کو یہ فکر ہے کہ میں اپنے اولاد کو پہننا اوڑھنا سونا تو ناظرین بہت دور کی بات ہے، پہلے ان کی ترجیح یہ ہے کہ میں اپنی اولاد کے پیٹ میں خوراک کیسے ڈالوں، کھانا کیسے ڈالوں۔ تو اس پہ ان کا یہ بیان کہ جناب ان کو بس افسوس ہی کر سکتے ہیں اور اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہوش کے ناخن دے، اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے، عقل سلیم عطا فرما، اور یہ سوچیں کہ یہ جو عمران خان صاحب کو PM بنانے کے چکر میں اپنے ملک کے ساتھ کتنی دشمنی کر رہے ہیں، عوام کے ساتھ کتنی دشمنی کر رہے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ یہ عوام ساری سیلاب کے نتیجے میں، بھوک کے نتیجے میں مر گئی تو یہ PM بن کے کیا کریں گے؟ یہ کس پہ حکمرانی کریں گے؟ یہ لوگ یہ نہیں سوچتے، یہ لوگ بس سوچتے ہیں تو یہ سوچتے ہیں کہ بس عمران خان صاحب PM بن جائیں، ایک دفعہ پھر ہماری وہی بہاریں ہوں، وہی ہم لوگ قومی اسمبلی میں آئیں۔ ابھی بھی خیر یہ قومی اسمبلی میں ہی ہے، استعفے انہوں نے دے دیے ہیں، لیکن ناظرین
یہ اپنی تنخواہ پوری وصول کر رہے ہیں۔ تنخواہ لینے کے لیے پوری ان کی تنخواہ آ جاتی ہے، انہوں نے تنخواہ لینے سے انکار نہیں کیا، عمران خان صاحب بشمول عمران خان صاحب بھی۔ چلیں بہرحال ناظرین، یہ تھا تھوڑا سا تبصرہ سیلاب زدگان کے حوالے سے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنے تئیں جتنا ہو سکے ان کی مدد کریں، اور ناظرین ان پر یہ جو آفت آئی ہے، یہ آفت کسی پر بھی آ سکتی ہے، آپ پر بھی آ سکتی ہے، ہم پر بھی آ سکتی ہے۔ اللہ کا شکر کریں کہ ہم ان آفت سے بچے ہوئے ہیں، اور ہماری جو بہن بھائی ہیں جو اس آفت میں گھر گئے ہیں، یہ آفت ان پر آ چکی ہے، ان کی مدد کرنے کے لیے ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے۔ تو اسی امید کے ساتھ اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔